پھیکا ہے نور خور رخ انور کے سامنے پھیکا ہے نور خور رخ انور کے سامنے ہے ہے چمشک زلف معنبر کے سامنے خجلت سے آب آب ہے نسرین و یاسمین خجلت سے آب آب ہے نسرین و یاسمین کیا منہ دکھائے جا کے گل تر کے سامنے ہے زنگ معصیت سے سیاہ دل کا آئینہ ہے زنگ معصیت سے سیاہ دل کا آئینہ کیا اس کو لے کے جاؤں سکندر کے سامنے قسمت کا لکھا مٹ نہیں سکتا کسی طرح قسمت کا لکھا مٹ نہیں سکتا کسی طرح تدبیر کیا کرے گی مقدر کے سامنے چشم کرم ہو چشم کرم ہو آنکھ میں آ جائے روشنی کہنا صبح یہ جا کے پیمبر کے سامنے شیشہ نہ ہو نہ سنگ ہو شیشہ نہ ہو نہ سنگ ہو چشمہ ہو نور کا اس کو لگا کے جاؤں میں سرور کے سامنے جس در سے آج تک کوئی لوٹا نہ خالی ہاتھ جس در سے آج تک کوئی لوٹا نہ خالی ہاتھ دست طلب دراز ہے اس در کے سامنے رضواں تجھے جو ناز ہے جنت پہ اس قدر رضواں تجھے جو ناز ہے جنت پہ اس قدر کیا چیز ہے وہ روضہِ اثر کے سامنے سر پہ ہو ان کا سر پہ ہو ان کا دستِ شفاعت عظیم کے سر پہ ہو ان کا دستِ شفاعت عظیم کے جس دم کھڑا ہو داورِ محشر کے سامنے پھیکا ہے نورِ خور رخِ انور کے سامنے ہے ہے چمشک زلف معنبر کے سامنے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے دوستو زندگی ایک سفر ہے کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا میرے دوستو زندگی ایک سفر ہے کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا یہ دنیا بڑی بے وفا ہے سمجھنا کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا یہ دنیا بڑی بے وفا ہے سمجھنا کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا دنیا کی الفت سزائے خدا ہے نبی سے محبت رضائے خدا ہے دنیا کی الفت سزائے خدا ہے نبی سے محبت رضائے خدا ہے اسی کی طاعت سے طاعت سے جنت ملے گی کہیں دور جانے کی کوشش نہ کرنا کہیں دور جانے کی کوشش نہ کرنا برائی کا بدلہ برائی نہیں ہے شرافت تو یہ ہے بلائی کرو تم برائی کا بدلہ برائی نہیں ہے شرافت تو یہ ہے بلائی کرو تم
اگر راہ میں کوئی اگر راہ میں کوئی کانٹے بچھائے اسے پھر ستانے کی کوشش نہ کرنا اسے پھر ستانے کی کوشش نہ کرنا نبی کے نواسوں نے راہ خدا میں گردن کٹا دی جھکائی نہیں تھی نبی کے نواسوں نے راہ خدا میں گردن کٹا دی جھکائی نہیں تھی اگر دل میں جذبائے اگر دل میں جذبائے حسینی نہیں ہے تو میدان میں آنے کی کوشش نہ کرنا تو میدان میں آنے کی کوشش نہ کرنا خداوند عالم کی رحمت ہے عالی نہیں اس کے در سے گیا کوئی خالی خداوند عالم کی رحمت ہے عالی نہیں اس کے در سے گیا کوئی خالی اگر دل کامل اگر دل کامل یقین کر نہیں ہے تو پھر ہاتھ اٹھانے کی کوشش نہ کرنا تو پھر ہاتھ اٹھانے کی کوشش نہ کرنا یہ ابلیس ملعون یہ دشمن ہمارا کہیں لوٹ لینا یہ ایمان ہمارا یہ ابلیس ملعون یہ دشمن ہمارا کہیں لوٹ لینا یہ ایمان ہمارا اگر راہ میں کوئی اگر راہ میں کوئی دیکھو حسینہ تو آنکھیں ملانے کی کوشش نہ کرنا تو آنکھیں ملانے کی کوشش نہ کرنا دعا کر لو یارو جدا ہو رہے ہیں رہی زندگی تو پھر آ کر ملیں گے دعا کر لو یارو جدا ہو رہے ہیں رہی زندگی تو پھر آ کر ملیں گے اگر مر گئے تو اگر مر گئے تو دعا کرتے رہنا آنسو بہانے کی کوشش نہ کرنا آنسو بہانے کی کوشش نہ کرنا میرے دوستو زندگی ایک سفر ہے کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا یہ دنیا بڑی بے وفا ہے سمجھنا کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا یہ دنیا بڑی بے وفا ہے سمجھنا کہیں ٹھہر جانے کی کوشش نہ کرنا موت آہستہ آ کر یہ بولی موت آہستہ آ کر یہ بولی اب چلو ساتھ میرے بھائی حکم رب سے تمہیں لینے آئی اب چلو ساتھ میرے بھائی کیوں مجھے دیکھ کر ڈر گیا تو ہو کے بے چین گھبرا گیا تو زندگی ختم ہو گئی تمہاری اب چلو ساتھ میرے بھائی زندگی ختم ہو گئی تمہاری اب چلو ساتھ میرے بھائی ٹوٹ جائے گا ہر ایک رشتہ ساتھ دیں گے نہ بھائی نہ بیٹا تو بچھڑ جائے گا سب سے ہائی
اب چلو ساتھ میرے بھائی تو بچھڑ جائے گا سب سے ہائی اب چلو ساتھ میرے بھائی موت آہستہ کریے گولی اب چلو ساتھ میرے بھائی ساتھ جائے گا نام لو دولت ان کو ہو جائے گی تم سے نفرت ساتھ جائے گی نیکی برائی اب چلو ساتھ میرے بھائی جب اٹھے گا تیرا جنازہ بچے رو رو کے کہیں گے اللہ جب اٹھے گا تیرا جنازہ بچے رو رو کے کہیں گے اللہ باپ سے ہو گئی اب جدائی اب چلو ساتھ میرے بھائی باپ سے ہو گئی اب جدائی اب چلو ساتھ میرے بھائی پھینک دے تو اب یہ سارے کپڑے جلدی دو گز کفن تو پہن لے پھینک دے تو اب یہ سارے کپڑے جلدی دو گز کفن تو پہن لے سب سے مل کر کر لو الوداعی اب چلو ساتھ میرے بھائی سب سے مل کر کر لو الوداعی اب چلو ساتھ میرے بھائی دیکھ لیں اپنے بچوں کو پھر سے آخری دیدار ہے ان کے دیکھ لیں اپنے بچوں کو پھر سے آخری دیدار ہے ان کے اہلیہ رو رہی ہے بیچاری اب چلو ساتھ میرے بھائی اہلیہ رو رہی ہے بیچاری اب چلو ساتھ میرے بھائی جا کے مٹی میں سونا پڑے گا تکیہ بستر بھی مٹی کا ہوگا جا کے مٹی میں سونا پڑے گا تکیہ بستر بھی مٹی کا ہوگا کیڑے کھائیں گے لاش تمہاری اب چلو ساتھ میرے بھائی کیڑے کھائیں گے لاش تمہاری اب چلو ساتھ میرے بھائی موت آہستہ کریے بولی اب چلو ساتھ میرے بھائی حکم رب سے تمہیں لینے آئی اب چلو ساتھ میرے بھائی سارے جگ وچ ہوئی روشنائی تے مکے وچ چنچریا جن بت وچ کعبہ موجود ہے اج رب نوں بے گھر دے سجود ہے جن بت وچ کعبہ موجود ہے اج رب نوں بے گھر دے سجود ہے گل مطلب نے فرمائی تے مکے وچ چنچریا گل مطلب نے فرمائی تے مکے وچ چنچریا اج رحمت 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 اج رحمت رند ملائی تے مکے وچ چنچریا سارے جگ وچ ہوئی روشنائی تے مکے وچ چنچریا سارے جگ وچ ہوئی روشنائی تے مکے وچ چنچریا اج رحمت رحمت اج رحمت رند ملائی تے مکے وچ چنچریا سارے جگ وچ ہوئی روشنائی تے مکے وچ چنچریا جن بت وچ کعبہ دی موجود ہے اج رب نو بے گھر دے سجود ہے جن بت وچ کعبہ دی موجود ہے اج رب نو بے گھر دے سجود ہے گل مطلب نے فرمائی تے مکے وچ چنچریا گل مطلب نے فرمائی تے مکے وچ
ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਚਰੀਆਂ ਅੱਜ ਰਹਿਮਤ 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 ਅੱਜ ਰਹਿਮਤ ਰਿੰਦੀ ਮਲਾਈ ਤੇ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਚਰੀਆਂ ਸਾਰੇ ਜਗ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਰੋਸ਼ਨਾਈ ਤੇ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਚਰੀਆਂ ਮੈਂ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲੇ ਸੁਤਰੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਗਿਤਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ولا زمهريرا هو عتيك شمسا
ولا ذنب غيرا هو عجزكم معراج من قرب ربك هو عجزكم معراج من قرب ربك فأسرى بعبادي مكانا عليا فأسرى بعبادي مكانا عليا دعاهي إلهي طفيلي محمد دعاهي إلهي طفيلي محمد كل زار طيبا ميهو سبك حظيرا كل زار طيبا ميهو سبك حظيرا جسم محمد سراج المنيرا كهشان ميجسكي ذكرا كثيرا كهشان ميجسكي ذكرا كثيرا بسم الله مدنی مدینے والے تیری جب کے دید ہوگی تب میری دید ہوگی تیری جب کے دید ہوگی تب میری دید ہوگی میرے خوابوں میں تم آنا مدنی مدینے والے میرے خوابوں میں تم آنا مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے ہے چٹائی کا بچھونا کبھی خاک پہ ہی سونا ہے چٹائی کا بچھونا کبھی خاک پہ ہی سونا کبھی ہاتھ کا سرہانا مدنی مدینے والے کبھی ہاتھ کا سرہانا مدنی مدینے والے میرے لب ہی کا وسیلہ رہے شاد لب ببینا میرے لب ہی کا وسیلہ رہے شاد لب ببینا مجھے ملد میں بسانا مدنی مدینے والے مجھے ملد میں بسانا مدنی مدینے والے میری عادتیں ہو بہتر بنو سنتوں کا بیکر میری عادتیں ہو بہتر بنو سنتوں کا بیکر مجھے متقی بنانا مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے تیری سادگی پہ لاکھوں تیری عاجزی پہ لاکھوں تیری سادگی پہ لاکھوں تیری عاجزی پہ لاکھوں او سلام عاجزانہ مدنی مدینے والے مجھے دعا
درب پھر بلانا مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مائے عشق بھی دلانا مدنی مدینے والے مائے عشق بھی دلانا مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے مدنی مدینے والے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے جن کی حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے او رم جم رم جم ابر کرم تشریف محمد لاتے او رم جم رم جم ابر کرم شریف محمد لاتے ہیں او بدر دجا وہ شمس دہا او نور مجسم آتے ہیں اس جسم کی خوشبو کیا ہوگی جبریل جنہیں نہلاتے ہیں او بدر دجا وہ شمس دہا او نور مجسم آتے ہیں جسم کی خوشبو کیا ہوگی جبریل جنہیں نہلاتے ہیں چمکی ہے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے ہیں اے جگمگ جگمگ ہر قطرے اے روشن روشن ہر ذرہ اے نور محمد کے صدقے اللہ جس سے فرماتے ہیں اے جگمگ جگمگ ہر قطرے اے روشن روشن ہر ذرہ اے نور محمد کے صدقے اللہ جس سے فرماتے ہیں چمکی ہے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے ہیں عاشق کمی والے کا قربان مدینے والے پر اس زلف معطر کے صدقے جو روزے میں لہراتے ہیں میں عاشق کمی والے کا قربان مدینے والے پر اس زلف معطر کے صدقے جو روزے میں لہراتے ہیں چمکی ہے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے ہیں کعبہ کی زیارت کرتے ہیں جب جسم میں جگر ڈل جاتا ہے جب باقی مکمل ہوتی ہے تب لوگ مدینہ جاتے ہیں کی زیارت کرتے ہیں جب جسم میں جگر ڈل جاتا ہے جب باقی مکمل ہوتی ہے تب لوگ مدینہ جاتے ہیں چمکی ہے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے ہیں اے ابر کرم مجھ کو بھی بلا سے ترسا کرتے ہیں دل یاد میں تیری ترپے ہیں آنکھوں سے بھی آنسو بہتے ہیں اے ابر کرم مجھ کو بھی بھلا ہم دور سے ترسا کرتے ہیں دل یاد میں تیری ترپے ہیں آنکھوں سے بھی آنسو بہتے ہیں چمکی ہے حلیمہ انوار درخشاں آتے ہیں یوسف کا کلیجہ پھٹتا ہے جب نام محمد آتا ہے جب صلی علی دور آتا ہوں تب
جب چین سکون آ جاتا ہے یوسف کا کلیجہ پھٹتا ہے جب نام محمد آتا ہے جب صلی علی نور آتا تب چین و سکون آ جاتا ہے چمکی ہے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے ہیں او رنجم جم ابر کرم تشریف محمد لاتے ہیں چمکی ہے حلیمہ کی قسمت انوار درخشاں آتے ہیں يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج وفتي يا خير وتنعلم يا أهل الجود والكرم وفتي يا خير وتنعلم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج وفتي خير وتنعلم يا أهل الجود والكرم وفتي خير وتنعلم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم نحن جيران بذي الحرم حرم الإحسان والحسن نحن جيران بذي الحرم حرم نحن من قوم به سكن وبه من خوفهم أمن نحن من قوم به سكن وبه من خوفهم أمن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان وفتي يا خير وتنعلم يا أهل الجود والكرم وفتي يا خير وتنعلم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم وبآيات القرآن علو فتعد فينا خوهن تعرف البتحى وتعرفنا وصفا والبيت يألفنا تعرف البتحى وتعرفنا
طبيب ميرا طبيب ہے میرے ملد رب ہے نبی نبی میرا دل مقام حبیب ہے میں مریض عشق رسول ہوں وہ حبیب میرا اس گلی سے
بسم الله الرحمن الرحيم. توهبند خداك خداكي قسم تیرے دل میں خدا کی محبت نہیں تو مسلمہ ہے لیکن صرف نام کا گھر میں قرآن ہے لیکن تلاوت نہیں کام نیکی قبولی سے کرتا نہیں جس کا بندہ ہے تو درتا نہیں آنی والی قیامت سے در بے خبر تو سمجھتا ہے شاید قیامت نہیں دون عالم کا مالک وہی ہے وہی جس کے قبضے میں ہے موت اور زندگی اے رستم ندارے سکندر کہا جس کے آگے کسی کی حکومت نہیں تجھ کو مالک نے دنیا میں سب کچھ دیا کہا فرشتوں پر تیری حکومت نہیں تجھ کو مالک نے دنیا میں پیدا کیا دل دیا کر دی پھر نہ سجدہ کیا تو ہے بندہ خدا کا خدا کی قسم تیرے دل میں خدا کی محبت نہیں تو ہے بندہ خدا کا خدا کی قسم تیرے دل میں خدا کی محبت نہیں ضرور ڈھتی ہے
الصبح بعد من طالعته والليل دجى من وافراته نور سهر چهره ستره اور شب کی رونق زلف سے اللہ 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 فاقر الرسول فضلا وعلا اهدى السبل لدلالته فيطهر رسول من حزرات افزل بك مالات عزمات گمراہ کو لائے رستے پر برہان دلائل دے دے کر اللہ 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 كنز الكرام مولى النعم هادي الأمم لشريعته نعمتك خزينة هي مولى جنجينا رحمة هي آقا هادي هي تمامي أمتك اور راهما هي شريعتك الله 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 أزكى الناس بأعلى الحسب كل العرب في خدمته هي باك نسب أعلى هي حسب هي سار عرب خادم بأدب الله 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 سعتي الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیر چلے اعجاز سے پتر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے الله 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 جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعاه لحضرته جبریل امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب
الله لعرش قب الوايا قربتك شرفاء بخشا الله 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 نال الشرفا والله عفا عما سلف من أمته أمتك جنا سب ما فكوي بجلي دفا ترسب صافكوي الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته محمد هي اپنے آقا اس نام سے اپنی عز و بقا اللہ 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 الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هي نور سهر چهره ستره اور شب کی رونق زلفوسے الله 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 لا إله إلا الله إلهي من بس مقاوار تيرا مجھے بخش ہے نام غفار تيرا مجھے بخش الہی بتا چھوڑ سرکار تیری کہاں جائے اب بندہ لاچار تیرا کہاں جائے اب بندہ لاچار تیرا نگاہ کرم چک بھی کافی ہے تیری میں ہوں گرچہ بندہ بہت خوار تیرا میں ہوں گرچہ بندہ بہت خوار تیرا دوایا طلبگار تیرا رہے گا نہ کچھ نقد عصیاں سے میرا لگے گا جو رحمت کا بازار تیرا لگے گا جو رحمت کا بازار تیرا صدا خواب غفلت
جب کے بخشش کا بازار تیرا کھلے جب کے بخشش کا بازار تیرا گناہ میرے حد سے زیادہ ہے یا رب مجھے چاہیے رحم بسیار تیرا مجھے چاہیے رحم بسیار تیرا الہی رہے وقت مرنے کے جاری بتصدیق دل لب پہ اقرار تیرا بتصدیق دل لب پہ اقرار تیرا تو میرا Now that you have finished listening to these voices from heaven, bring down the curtain on Itikaf 97. A request we make that you remember us at night and when you pray. For us is a time to step forward into a new era, a new day. We of the Bukhari send you our regards and some advice to help you decide what you want in this life. That knowledge is an endless ocean, illiteracy an empty well. One leads to heaven, the other to hell. Choose wisely, for one of two is your destination. Study hard your choice of profession. My final words, wassalam, farewell, end of session.